اللہ کے لیے، ان کا بیٹھنا بھی اللہ کے لیے، ان کا دیکھنا بھی اللہ کے لیے۔ الحمدللہ پروردگار عالم کے کرم سے، آل محمد کے وسیلے و فضل سے، آپ حضرات کی دعاؤں سے مجھے زیارت کا شرف حاصل ہوا۔ نجف اشرف میں مختلف مراجع کرام سے میری ملاقات ہوئی، قم میں بھی مراجع کرام سے ملاقات ہوئی، اور الحمدللہ جب میری ملاقات آیت اللہ العظمیٰ آقا سیستانی سے ہوئی، سیدزادے کا جب چہرہ دیکھا تو پتہ چلا کیسا ہوتا امام زمانہ کی انتظار کرنے والا۔ انہوں نے آپ کو سلام کہا ہے، انہوں نے ایک پیغام دیا ہے۔ سب سے پہلے انہوں نے یہ کہا ہے کہ میں جب گیا تو اس وقت انڈیا سے مومنین کا ایک قافلہ آیا ہوا تھا، انہیں واعظ و نصیحت فرما رہے تھے۔ چند جملے نصیحت کے جو انہوں نے فرمائے وہ میں آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں۔ سب سے پہلے انہوں نے یہ کہا کہ میں نماز تہجد میں آپ شیعوں کے لیے دعا کرتا ہوں، نماز شب میں کہا میں آپ شیعوں کے لیے دعا کرتا ہوں، اور دوسری بات انہوں نے یہ کی کہ آپ شیعوں سے میں یہ خواہش رکھتا ہوں اپنی اولاد کو ڈاکٹر بناؤ، اپنی اولاد کو انجینئر بناؤ، کہا یہ جو شعبے ہیں ان شعبوں میں اپنی اولاد کو آگے لاؤ۔ کیوں؟ انہوں نے کہا اس لیے کہ جب میدان خالی ہوتا ہے یہودیوں کے بچے ڈاکٹر بن کے آ جاتے ہیں، یہودیوں کے بچے انجینئر بن کے آتے ہیں، چونکہ میدان خالی ہوتا ہے اسی لیے وہ آ کے بیٹھ جاتے ہیں۔ کہا نہیں، یہ حق ہے آل محمد کے چاہنے والوں کا، انہی کے ماننے والے ڈاکٹر بھی ہوں، انہی کے ماننے والے انجینئر بھی ہوں۔ کہا اس طریقے سے اپنی اولاد کی تربیت کریں، اور کہا دین کی طرف بھی اپنی اولاد کو مائل کریں، لیکن کس طریقے سے؟ کہا مار کر نہیں، نفسیاتی طور پر ان کو دین کی طرف مائل کریں۔ ایک جملہ انہوں نے کہا جس جملے کی وجہ سے وہ خواتین اور مرد مومنین مومنات سب رونے لگے۔ الحمدللہ وہاں جو بھی تھے تقریباً رو رہے تھے۔ بہت بڑھاپا، انتہائی بڑھاپے کے عالم میں ایک بنچ پر بیٹھے ہوئے، کوئی بڑا صوفہ نہیں ہے جس میں بیٹھا ہوا وہ آپ کا مجتہد، بڑی سادگی کی حالت میں انہوں نے ایک جملہ کہا کہ اپنی اولاد کی تربیت اس طرح کریں، جب 21 رمضان کا دن آئے، جب 10 محرم کا دن آئے، کہ اولاد کو کچھ نہ کہو، جب 21 رمضان کا دن آئے کہا ماں گھر میں بیٹھ کر رونا شروع کر دے۔ بیٹی خود پوچھے گی کہ اماں کیوں رو رہی ہو، کہا بیٹا خود پوچھے گا اماں کیوں رو رہی ہو، کہا پھر انہیں بتاؤ میرا امام تھا جو مظلومیت میں مارا گیا۔ لبیک یا حسین یعنی نعش پسر، یعنی در این ودا صبر مادر، یعنی باور کنی کربلا را، یعنی تا باوری تنها را۔ لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، کہا اس طریقے سے اپنی اولاد کی تربیت کرو۔ اور پھر فرمایا کہ سنو، جو بھی اچھی چیز باہر سے لاؤ سب سے پہلے اپنی گھر میں جو بیٹی ہے اس کے ہاتھ میں دو، اپنی بیٹی کو دو۔ محمد کی ایک بیٹی تھی جسے دنیا نے رلا رلا کے بھیجا، کہا اپنی بیٹی کو دو، جو بھی اچھی چیز لاؤ۔ کیوں؟ اس سیدزادے نے کہا اللہ اسے طول کی زندگی دے، اللہ اس کا سایہ ہم پہ قائم و دائم رکھے۔ اس نے کہا اس لیے بیٹی تمہاری مہمان ہے، کچھ دنوں کے بعد گھر سے چلی جائے گی، کل کو اسی کی آغوش میں اولاد نے پرورش پانی ہے۔ صلوات پڑھیے محمد و آل محمد پہ۔ تمام مراجع کرام سے جو میری ملاقات ہوئی، جن جن مراجع سے ملاقات ہوئی، ان سب کا جملہ ایک ہی تھا کہ ہمارے شیعوں کو کہیں ہوشیار ہو جائیں، دشمن ہمارے اندر گھسنے کی کوشش کر رہا ہے، دشمن ہمیں ہماری عبادات کے ذریعے ہمارے اندر انتشار پھیلانے کی کوشش کر رہا ہے۔
مقصد کربلا پہ پانی پھیرنے کی کوشش کر رہا ہے. اور یہ امام زمانہ کے ظہور کا وقت قریب ہے جس میں ایمان کو باقی رکھنا ہر مومن کی کوشش ہونی چاہیے. اپنے عقیدے پر باقی رہے, اپنے اس ایمان پر باقی رہے, اسی شریعت پر باقی رہے جس شریعت کو مصطفیٰ نے پہنچایا ہے, علی اولاد علی نے بچا کے ہم تک مراجع کے ذریعے پہنچایا ہے. صلوات پڑھیے محمد و آل محمد. اس دور کے میسم ہے ہم, اس دور کے کمبر ہے, اس دور کے میسم ہے اس دور کے کمبر ہے, ہمارے یاسر ہے ہمارے یاسر ہے, ہم گی مالک اشتر ہے, انا فاطمی ہوں انا زینبی ہوں.